بھی بھیجا ہے. امام حسین علیہ السلام, امام حسین علیہ السلام کی کسی بیٹی نے کیا شام میں وفات پائی ہے جیسا کہ علماء دین شام میں ان کی وفات کا ذکر کرتے ہیں؟ علماء دین نہیں کرتے, جاہل ذاکر کرتے ہیں. یا علماء, وہ سٹیج والے جو مولانا کہتے لاتے ہیں اور ذاکروں کی سنی سرائی روایتیں بیان کرتے ہیں, وہ بیان کرتے ہیں. جناب سید الشہداء کی تحقیق کے نزدیک تحقیق دو بیٹیاں تھیں, ایک کا نام جناب فاطمہ تھا جن کو فاطمہ صغریٰ بھی کہتے ہیں اور جناب فاطمہ کبریٰ بھی کہتے ہیں. کبریٰ اس لیے کہ جناب سخی بڑی تھی اور صغریٰ اس لیے کہ اپنی عزت دہ ماجدہ کی نام تھی لیکن ان سے چھوٹی تھی. ان کی وفات بھی زندان شام میں نہیں ہوئی اور جناب سکینہ بنت الحسین ان کی وفات بھی مدینۃ النبی میں ہوئی ہے اور عرصہ دراز کے بعد ہوئی ہے. میں نے اپنی سعادت الدارین میں ثابت کیا ہے کہ کائنات کی کسی مستند کتاب میں آج تک جناب سکینہ کا وفات پانا زندان شام میں مذکور نہیں ہے. لہذا عوام میں شہرت ہے, میں بھی مانتا ہوں, لیکن اس کی شہرت کی کوئی حقیقت نہیں ہے. جناب سکینہ بھی اور جناب فاطمہ صغریٰ و کبریٰ بھی مدینۃ النبی میں جنت البقیہ میں دفن ہیں, لیکن یہ ظلم و ستم کی انتہا ہے کیونکہ قبور مقدسہ کا آج کوئی نشان نہیں ملتا, ظالموں نے نام و نشان مٹا دیا ہے. قبلہ ایران کے شہر قم سے شکیل عباس نے سلام پوچھا ہے.